السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال ہے کہ کالا کپڑا پہننا کیسا ہے، جائز ہے یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ کپڑوں میں افضل رنگ سفید ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سفید کپڑا پہننے کی ترغیب دی ہے، لیکن کالا کپڑا پہننا بھی شرعاً منع نہیں ہے، جائز ہے. خود ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کالا عمامہ زیبتن کرنا ثابت ہے. ہاں، اگر کسی علاقے میں کالا کپڑا پہننا گمراہ یا باطل فرقوں کا شعار ہو تو وہاں کالا کپڑا پہننے سے احتراز کرنا چاہیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.